सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, मैं अक्सर अपने प्रोग्रामों में आपको बताता रहता हूँ कि जो भी दो नंबर धंधे हैं, दो नंबर काम है, ये हमारे एमएलए, एमपीए, बड़े बड़े लोग जो पीछे बैठे हुए हैं, ये चलाते हैं और चलवाते हैं। पिछले दिनों 149 लोग गिरफ्तार हुए हैं पाकिस्तान में, एक ही जगह से, एक ही डेरे से, एक ही फार्म हाउस से। और ये जनाब पता चला कि नून लीग के एक साहब हैं, वो ये जितने लोग थे, इनसे दो नंबर काम करवाते। और आज कुछ तस्वीरें भी आप देख रहे होंगे पीछे, हथकड़ी लगी हुई है, इनमें लड़कियां भी हैं, लड़के भी हैं और मुख्तलिफ ममालिक के ये लोग थे। काफ़ी दिन से ये खबर चल रही थी, लेकिन जो बात असल बताने वाली थी वो आज के प्रोग्राम में ये है कि ये सिर्फ गैंग जो है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, इंग्लैंड में भी चाइनीज़ पकड़े गए हैं और भी ममालिक में ये दो नंबर तरीके से। थोड़ा सा बता देता हूँ किस तरह लूट मार करते हैं। जिस तरह आपको कोई कॉल आई और आपका डेटा शेटा इन्होंने किसी न किसी तरह हासिल कर लिया, किसी का मोबाइल का डेटा चोरी कर लिया, किसी का बैंक अकाउंट वो सफाई कर दी। ये जो इंग्लैंड में पकड़े गए हैं, इन्होंने पता नहीं कितने मिलियन पाउंड का चूना लगाया लोगों, और बड़ी तादाद में चाइनीज़ है ये। जो पाकिस्तान में पकड़े गए उसमें श्रीलंका, बंगाली, चाइनीज़, उधर गाना माना सब उसमें शामिल है। और वहाँ पे पनाह दी हुई 149 लोग वहाँ इन्होंने पाले हुए थे। और अभी और भी कार्रवाई होगी और पता चलेगा कि कितने लोग और इसमें मुलव्वस थे। जो साहब इसको चला रहे थे वो गायब हो गए। और ये वो लोग हैं जिनके पास पावर है, जिनके हाथ ऊपर तक जाते हैं। और यही गलतफहमी होती है कि हमारे ऊपर कोई हाथ नहीं डाल सकता, हमें कोई पकड़ नहीं सकता। ये इसलिए कि उनको पता है कि अब ज़ारा हम अकेले नहीं खा रहे, और अगर हम पकड़े जाएंगे तो कईयों के नाम आएंगे और वो फिर तरीका वारदात थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। आप इन साहब को कहा कि भाग जाओ, अब इनको भगाने वाले भी वही लोग हैं जो इकट्ठी टीम काम कर रही थी कि हमारे नाम ना आ जाए। आने वाले दिनों में शायद हो सकता है जी इन साहब का ये डेरा था, जो भी थे, हमें नाम का पता है, मिट्टी डालो, इनको इतला आ जाए कि कहीं पुलिस मुकाबले में ख़त्म हो गई या कहीं से इनकी लाश मिली या कहीं ये मरे पड़े थे, ताकि दूसरे लोगों के नाम ना आए। पहले वो सारा जो भी मुद्दा है वो गायब किया जाएगा, मगर फ़िक्र की ज़रूरत नहीं। पाकिस्तान ज़िंदाबाद, वहाँ पे कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं। आपके पास ताकत है तो आपको कोई कुछ नहीं कह सकता। आपका नाम आ भी जाए तो कौन-सी वहाँ पे क़यामत आ जानी। मरियम का नाम आ गया, प्रॉपर्टी नहीं मेरे पास, उसके भाई का आ गया, नवाज शरीफ का आ गया, शहबाज शरीफ का आ गया, जरदारी का आ गया, कौन सी प्रॉब्लम। कभी आन वाली पकड़ी गई तो कौन सा तूफान आ गया, कभी बैंक अकाउंट जाली पकड़े गए तो कौन सी क्यामत आ गई वहाँ, कभी रेडी वाले छापड़ी वाले के नाम पे बैंक अकाउंट निकल आए तो कौन सा वहाँ पे तब्दीली आ गई। तो परेशानी की बात, बड़े महफूज मुल्क में आप रह रहे हैं। होता ये है कि जब ये लोग देखते हैं कि हाथ से सिस्टम निकल रहा है और ये कंट्रोल में नहीं हो रहे हालात, तो फिर एक कर दे कि ये बलि चढ़ा देते हैं। बलि समझते हैं कि ख़त्म, फिनिश। तो ये इसलिए आपको बता रहा हूँ कि कच्चे के डाकू 180 भैंसे ले गए। कल मैं देख रहा था जी, कच्चे के डाकू जो है उसकी तरफ पुलिस की गाड़ियाँ जा रही थी। मैं अपने प्रोग्राम में आपको बताता रहता हूँ, कच्चे के डाकू, पक्के के डाकू, ये सब डाकू जो है मिले हुए हैं और पाकिस्तान को लूट मार का एक इन्होंने मरकज़ बनाया हुआ है। उस पर आपको कई दफ़ा बताया कि ये क्राइम जो है बगैर पुलिस के, बगैर सियासतदानों के नहीं होते। कई दफ़ा इनसे भी बड़े नाम सामने आ जाते हैं। तो पाकिस्तान, जहाँ एक तरफ कहा जाता है कि गैर मुल्की जो है उनके अगर वीज़े ख़त्म हो जाए तो आम नज़र आते हैं गैर मुल्की, और पुलिस उनसे पूछ भी सकती है कि आपके पास वीज़ा है, रहते कहाँ हैं, किधर आए हो, क्या करते हैं, कोई काम शाम करते हैं, क्या धंधा है आपका। मगर पुलिस को भी आपने रिश्वत देनी तो आपका काम हो जाएगा। तो इतनी बड़ी तादाद में कहते हैं जी पहली दफ़ा लोग पकड़े गए हैं, क्योंकि हम पिछले काम तो भूल जाते हैं, नए काम में ऐसे होते हैं। आज आप देख लें कि बेशुमार दुनिया ऐसी है
جو اپنے اکاؤنٹ جو ہیں ان میں صفائی ان کی ہو جاتی، پیسوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے. یہ لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے پاکستان، یہ یہی کام نہیں کرتے تھے، یہ باہر کے لوگوں کو کالیں بھی کرتے تھے، ان کو سبز باغ دکھانے، ان کو کسی نہ کسی طرح اپنے سکنجے میں لے کے آنا. مجھے یاد ہے میں ایک دن آفس میں بیٹھا ہوا تھا، تو ایک پہلے تو روزانہ ہی آتی تھی کال، تو میرے دوست ہیں وہ کہنے کہ یار یہ کل صبح سے ذلیل کر رہا ہے، فون پہ فون ہمیں کام نہیں کرنے دے رہا. میں نے کہا کیا ہوا؟ میں نے اس بندے سے بات کی، میں نے کہا کہاں سے بول رہے ہو؟ کہتا میں دبئی سے بول رہا ہوں، آپ کا انعام نکلا ہے. میں نے کہا ہمارا کون سا انعام نکلا ہے؟ پیچھے گالیوں کی آواز آئی. میں نے اس کو کہا یار آپ پاکستان میں ہیں، کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ میں نے بڑے پیار سے اسے سمجھایا. وہ کہنے لگا میرے پاس پیسے نہیں ہیں پڑھنے کے لیے، میں اس لیے لوگوں کو سارا دن بیٹھ کے یہ ہم بیوقوف بناتا ہوں. یہی کام ہے. پھر کبھی کال آ جائے گی کہ آن لائن قرآن مجید پڑھ لیں. ان کو بھی یہی کہتے کہ یار ادھر جو بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان میں، پہلے انہیں تو پڑھا لیں، یورپ کی آپ کو فکر پڑ گئی، پہلے انہیں تو بتائیں، پہلے خود تو سمجھے قرآن کیا ہے. ایسا خطرناک ایک سسٹم ہمارے وہاں پہ چلا ہوا ہے کہ 2 نمبر زندگی کو ترجیح دی جاتی ہے. وہ سوچا جاتا ہے کہ شاید یہی اصل مقصد ہے زندگی کا، تو اس کے باہر کوئی زندگی نہیں، اس کے باہر کوئی تعلق نہیں زندگی کا کسی قسم کا. ایسے طریقے کے ساتھ لوگوں کو لوٹا جاتا ہے. میں کئی دفعہ ذکر کر چکا، ایک دفعہ پروگرام بھی اس بندے سے کروایا تھا. یہ لندن بیچارہ ATM پہ گیا، وہاں 500 پاؤنڈ، پاکستانی لڑکا لڑکی آئے، پتہ نہیں کیا گیم ڈالی، اس بیچارے کا 500 پاؤنڈ ہی غائب کر کے، اور اس کو پتہ ہی نہیں چلا. اسی طرح میں نے ایک پروگرام کیا، 25,000 پاؤنڈ پڑھا لکھا بندہ، اس سے پتہ نہیں کیسے انہوں نے حاصل کر لیا. ایسا فراڈ. آپ کو فون کریں گے، لیپ ٹاپ آپ نے کھول لیں، یہ کریں وہ کریں، کوئی اس طرح کی کال آئے اس سے بچے، کیونکہ ہمارے لوگ پڑھے لکھے بھی لالچ میں آ جاتے ہیں. کبھی کوئی بینک کا نام لے کے فون کر دیتا ہے، ہم فلاں بینک سے بول رہے ہیں، آپ اپنا اکاؤنٹ نمبر دیں، اپنا یہ دیں وہ دیں. وہ لوگ ڈر جاتے ہیں. کبھی کوئی ٹیکس والا بن کے آپ کو فون کرے گا، کبھی آپ کو کسٹم والے بن کے فون کریں گے، کبھی پولیس والے بن کے کریں گے، اور مختلف طریقوں کے ساتھ یہ لوگ فون کرتے ہیں آپ کی ڈیٹیل وغیرہ لینے کے لیے. کبھی کسی کو اپنا نام، ڈیٹ آف برتھ، اس طرح کی چیزیں نہ دیں جس سے آپ کے لیے بعد میں مشکل پیدا ہو. اب جن لوگوں کو انگلینڈ میں چونا لگا، جن کو پاکستان میں لگا، ان سے کیا ملنا؟ وہ تو لے گئے جو بڑے بڑے تھے، ان کو تھوڑا بہت وہاں پیسے دیتے ہوں گے، شراب شباب کی محفلیں چلتی ہوں گی، لڑکیاں بھی پکڑی گئی، لڑکے بھی، بندے بھی پکڑے گئے ہیں، اور اسی مستی میں وہ خوش ہوتے ہوں گے. وہاں سے ابھی تھوڑے دن بعد جب انکوائری نکلے گی، گانجا، شراب، چرس مرس، کوئی بھی آپ لگا سکتے ہیں نشے والی چیز جو وہاں سے ملے گی، اور ان کو اسی پہ لگایا ہوگا. زیادہ یہ نشئی لوگ ہوتے ہیں، ان کو بس ڈیوٹی دی ہوتی ہے، آپ نے یہ کال کرنی ہے، اس طرح لوگوں کو بیوقوف بنانا. اس سے کافی لمبے کام ہے وہاں پہ آئی ٹی پہ، ان کے یہ ماہر ہوتے ہیں. چائنیز بتا ہے کتنے تیز ہے، وہ لوگوں کے اکاؤنٹوں سے اپنے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں، پھر وہاں سے مکمل 2 نمبری کرتے. مجھے یاد ہے ایک دن میں نے ایک ٹکٹ کرانی تھی، میری بھی غلطی تھی، میں نے ایک نمبر ملایا، تو وہ آگے سے کسی نے اٹھا لیا، کہتا جی یہ ٹکٹ ہو جائے گی، آپ اپنا بینک اکاؤنٹ دیں. میری غلطی، میں نے اسے بینک اکاؤنٹ دے دیا، کارڈ. وہ کہتا کہ اور کارڈ نہیں، تو میرے ذہن میں آیا کہ نہ ہی دوں. تھوڑی دیر بعد میں نے دیکھا اپنا ٹیکس، وہ پتہ چلا کہ دینے 50 پاؤنڈ تھے، تو 800 پاؤنڈ اس میں سے نکال رہا تھا. تو وہ مجھے میسج کر رہے تھے بینک والے. بینک میں جتنے لوگوں کے اکاؤنٹ ہیں انہیں چاہیے کہ باقاعدہ طور پر وہ ایسا سسٹم اپنا بینک کے ساتھ رکھے کہ آپ کو ایپ میں بھی ٹیکس میسج آئے، اور پھر آپ اوکے کریں، یا موبائل فون پہ آپ کو ٹیکس میسج آئے کہ یہ رقم جو ہے وہ میرے ایک عزیز ہے، ان کے پچھلے دن 600 پاؤنڈ نکل گئے تھے. بعد میں مل جاتے ہیں، لیکن وقتی طور پر یہ سب کے نہیں ملتے. سالہ ٹیکس میسج کے ذریعے رکھے، اور پھر بینک والے آپ کو کال بھی کرتے ہیں. اگر ایک دفعہ 2 دفعہ آپ نے ٹیکس میسج کا جواب نہیں دیا، پھر انہیں کہ جب تک یہ کنفرم نہ ہو ہمارے اکاؤنٹ سے پیسے نہیں جانے چاہیے، جو مرضی ہو جائے. تو اسے سیو کریں اپنے بینکوں کو، کسی کو اپنے کارڈ کی ڈیٹیل نہ دیں، احتیاط سے رکھیں، جیب میں بھی، یہاں بھی پرس میں رکھیں، جو بھی جگہ آپ کی ہے. تو یہ بڑی اہم چیزیں ہیں، کیونکہ ان لوٹ مار والوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا کسی کا کتنا بیڑا گرک ہو جائے،
ان کو ہوتا ہے کہ ہمارے حالات ٹھیک ہونے چاہیے۔ یہ جناب ابھی تک میں نے آپ کو جو کچھ بتایا اس سے سبق حاصل کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔